دل ہے تو میری راج رکاوٹ نہ بن. فرمایا عائشہ جوتی نوتے میں رکھنا چونکہ میرا نانا خدا دی خدائی دا بادشاہ ہے. مولا میں بزرگ بیٹھے بزرگوں معافی ہے کہ جوان مانڈا نہ پڑھے تو پھر افسوس ہے سکھدان معافی معافی انہیں نانی کی گل کریں گے ٹھیک نہ کریں گے جی انہوں دوران تھوڑی ہونے لگا وہ آپ زمرے چاہنا ہے جو نہ کیا تو پھر رولی پا جائے جنہوں نہیں پڑھا انہوں بھی معافی روڑا بندہ ہو جائے پالے بیمار ہو جوان منڈا جا عمران خان کے نواز شریف کے نعرے مار سکتے ہو اپنے نبی کی نعت بھی پڑھ سکتا ہے. سبحان اللہ مل کے پڑھ لو سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے سبحان اللہ آئے ہے سرور کہوں کہ مال کو مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے